बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाहौर में आने वाले सैलाब पर बहुत कुछ कहा जा रहा है। कई राय पाई जाती हैं और कई राय कायम की जा चुकी हैं। सोशल मीडिया पर फैलने वाली कहानियों में एक कहानी ये है कि लाहौर डूब गया और लाहौर की एक सोसाइटी जो है उसका बहुत ज़्यादा जिक्र किया जा रहा है। अलीम खान के हवाले से बहुत कुछ कहा जा रहा है। ये वो टाइटल है जो सब देखते हैं, लेकिन किताब के अंदर छुपी कहानी बहुत कम लोग पढ़ना पसंद करते हैं। आज उसी कहानी के साथ हम यहाँ मौजूद हैं कि लाहौर में पानी कहाँ से आया। हालिया सैलाब में दरियाए रावी का पानी जो बाहर निकला या दरिया के साथ मौजूद इलाकों में जिन सोसाइटीज़ में पानी दाखिल हुआ, उनमें पहली सोसाइटी अलीम खान की नहीं थी। अलीम खान की सोसाइटी के पास मौजूद थीम पार्क नामी सोसाइटी थी, जहां से पानी एक रेले की सूरत में दाखिल होता। थीम पार्क के मालिक खुशी मोहम्मद हैं, जो कि इस वक्त एक इदारे की कस्टडी में है। उन्हें क्यों गिरफ्तार किया गया, ये एक अलग कहानी है। लेकिन उसके बाद एक रात मालूम होता है कि पानी अलीम खान की सोसाइटी पार्क व्यू, जिनके मालकान में अलीम खान शामिल हैं, उसके 2 गैर आबाद शुदा ब्लॉक्स में दाखिल हो। एकदम से हाइप मिलती है, पानी आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ता है और पार्क व्यू सोसाइटी के दीगर ब्लॉक्स तक पहुंचता है। इसके साथ मौजूद ईडन होम्स में भी ठीक ठाक पानी खड़ा है। फिर दरिया का पानी शाहदरा में दाखिल होता है। फरुख आबाद एक बस्ती है शाहदरा की, और शाहदरा में सबसे पहले पानी इस बस्ती में दाखिल होता है। शाहदरा की कुछ बस्तियां ज़ेरे आब आती हैं, इंखला होता है, लोग मुंतकिल होते हैं, सामान जानवर चीज़ें दूसरी जगह पहुंचाई जाती हैं। फिर लाहौर में दरिया एक और रास्ते से शहर में दाखिल होता है। इसे बंद रोड कहते हैं। बदामी बाग में पानी आता है, बंद रोड की कुछ इलाकों को ज़ेरे आब करता है। ये पूरी पट्टी है जो दरिया के साथ साथ है। दरिया ना कोई सियासतदान देखता है, दरिया ना कोई हाउसिंग सोसाइटी देखता है, दरिया अपना रास्ता देखता है। और इस बार दरिया ने वो तमाम रास्ते अपनाए जो उसे नज़र आए। लेकिन ये लाहौर नहीं है। लाहौर में ज़िंदगी मामूल के मुताबिक रही। लोग अपने दफातर में जाते रहे, दोस्तों से मिलते रहे, रात गए की महफिलें आबाद रही। ये लाहौर के साथ मौजूद दरिया की एक तवील पट्टी है, जहाँ से कुछ इलाकों में पानी दाखिल हुआ, लेकिन ये सैलाबी रेले की सूरत में तबाही मचाता हुआ नहीं गया। ये पानी इन इलाकों में ठहर गया, या इसे रोक लिया गया, या इसका प्रेशर कम हो गया। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि पार्क व्यू की सारी इन्वेस्टमेंट ख़त्म हो गई। हाउसिंग सोसाइटी या प्रॉपर्टी के हवाले से जुड़े लोग अपनी राय का इजहार कर रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, क्योंकि ये इन्वेस्टमेंट अलीम खान की शायद ना डूबी हो, लेकिन वो लोग जो यहाँ पे प्लाट ख़रीद चुके हैं, वो लोग जो यहाँ घर ख़रीद चुके हैं, वो लोग पैनिक हो रहे हैं या उन्हें पैनिक किया जा रहा है। ये नुकसान आम पाकिस्तानियों का नुकसान है, लेकिन ये कहानी का एक रुख है। कहानी का दूसरा रुख तो कुछ और है। लाहौर में 9 जगह या 9 आबादियाँ या 9 सोसाइटियाँ जहाँ पे दरिया का पानी दाखिल हुआ, और इस हद तक हुआ कि लोगों को नकल मकानी करनी पड़ी, लोगों को महफूज मकामात पे जाना पड़ा, या अगर अपने घर में हैं तो सामान ग्राउंड फ्लोर से ऊपर ले जाना पड़ा। इनमें से सिर्फ एक सोसाइटी है जिसके मालकान ने ऐलान किया कि हम अजाला करेंगे, जो नुकसान हुआ है हम वो नुकसान पूरा करेंगे। एक सोसाइटी है जिसके मालकान की वीडियो आई और उन्होंने कहा कि हमने होटल्स में कमरे बुक करवा लिए हैं, हमारी सोसाइटी के मकीन जो इस सैलाबी रेले से या सैलाब के पानी से जो मुतासिर हुए हैं, उन्हें होटल्स में मुंतकिल किया जा रहा है। इन हालात में मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छा फ़ैसला है
کہ پاکستان جہاں پہ ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالکان سے یہ شکایت رہتی ہے کہ وہ پیسے لینے کے بعد ڈیولپمنٹ بھی مکمل نہیں کرتے، جہاں یہ شکایت رہتی ہے کہ وہ اپنا پلاٹ بیچنے کے بعد یا اپنی سوسائٹی بیچنے کے بعد دوبارہ پلٹ کر نہیں دیکھتے، جہاں لوگ فائلیں ہاتھ میں لیے پریشان نظر آتے ہیں کہ اب کیا کرنا ہے اور کہاں جانا ہے۔ ان حالات میں ایک سوسائٹی کے مالکان اعلان کر رہے ہیں کہ سیلابی ریلے سے، دریا کے پانی سے، یعنی کہ قدرتی آفت سے جو لوگ متاثر ہوئے ہیں، ہم ان کی بحالی کے لیے ان کے نقصان کا ازالہ کریں گے۔ اس سوسائٹی کے مالکان یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم نے اپنے سوسائٹی میں رہنے والوں کے لیے ہوٹلز میں کمرے بک کرا لیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ باقی تمام سوسائٹیز، باقی تمام آبادیوں کو بھی یہ کرنا چاہیے۔ یہ اعلان کیا ہے پارک ویو کے مالکان نے، علیم خان نے اور ان کے ساتھیوں نے، تو اسے سراہنا چاہیے۔ پارک ویو کی زمین کیسے ملی، کس نے ملی، کہاں سے ملی، کب اپروول ہوئی، کس نے اپروو کی، لیکن وہ ایک سرکاری ڈاکومنٹس کا حصہ ہے اور وہ اپروو شدہ زمین ہے۔ اس پر بات کی جا سکتی ہے، اس پر عدالت میں کیسز کیے جا سکتے ہیں، اس کیس کو لڑا جا سکتا ہے، لیکن اس کام کو سراہنا چاہیے۔ اور جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب پارک ویو کا ریٹ گر جائے گا، تو علیم خان کے اس اعلان کے بعد مجھے لگتا ہے کہ شاید ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستان میں لوگ اس ہاؤسنگ سوسائٹی میں رہنا پسند کرتے ہیں جو ان کے مفادات کا تحفظ کرتی ہے، جو انہیں سیکیورٹی مہیا کرتی ہے اور جو انہیں ایک پرسکون یا محفوظ ماحول مہیا کرتی ہے۔ اگر 9 آبادیوں یا 9 سوسائٹیز کا تقابل کیا جائے تو اس میں مجھے علیم خان یا ان کی سوسائٹی بہت اوپر نظر آتے ہیں، جنہوں نے کہا کہ قدرتی آفت تو آئی ہے لیکن ہم اپنے لوگوں کا ازالہ کریں گے، ہم پیسے خرچ کریں گے اور ہم اسے دوبارہ بحال کریں گے۔ باقی 8 سوسائٹیز یا 8 علاقے، ان کے ذمہ داران کہاں پہ؟ میں درخواست کرتا ہوں کہ جہاں جہاں پانی آیا، اور صرف لاہور میں نہیں، پورے پنجاب میں، پورے پاکستان میں جہاں جہاں عام شہری کا نقصان ہوا ہے، حکومت اس نقصان کو پورا کرے۔ حکومت وہاں پہ بحالی کے منصوبے لائے، جہاں فصلیں تباہ ہوئی ہیں ان فصلوں کے مالکان کو معاوضہ دیا جائے، جہاں جانور پانی میں بہہ گئے، جہاں گھر گر گئے، یہ عام لوگ ہیں، عام پاکستانی ہیں، انہیں اس کا معاوضہ دیا جائے، ان کا ازالہ کیا جائے۔ یہ پاکستان کی ریاست کو ٹیکس دیتے ہیں، اور ٹیکس دینے والا یہ توقع رکھتا ہے کہ جب اس پہ مشکل وقت آئے گا تو ریاست اس کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ مجھے اس وقت علیم خان بہت اونچا نظر آتا ہے اگر وہ اپنے وعدے پورے کرتا ہے۔ اگر پارک ویو اپنے رہائشیوں کو یہ ساری سہولیات مہیا کرتی ہے تو ہم ان کو مبارکباد دیں گے، اور اگر ایسا نہیں ہوگا تو یقیناً یہ ذکر کیا جائے گا کہ انہوں نے جھوٹی بات کی یا جھوٹا وعدہ کیا۔ لیکن جن سوسائٹی کے مالکان نے آواز تک نہیں نکالی، جنہوں نے کوئی تسلی بھی نہیں، جو اس حالات میں منظر عام پر بھی نہیں آئے، ان سے بھی تو سوال ہوگا، یا ان سے بھی تو سوال کیا جانا چاہیے۔ اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوں۔ اگر علیم خان نے یہ کام کر دیا جو اس کا دعویٰ کیا گیا ہے تو پارک ویو کا ریٹ نیچے نہیں آئے گا، کیونکہ سیلاب تو شاید 20-25 سال بعد آیا، اور شاید دریا کب دوبارہ رخ کرے اس کا ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، مگر انہوں نے یقین دلا دیا کہ کوئی بھی قدرتی آفت آتی ہے تو وہ اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے نظر آئیں گے۔ یہ بہت بڑا اعلان ہے، اور ہاؤسنگ سوسائٹی کے، خاص طور پہ جو ہمارا موضوع ہے کہ ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالکان کو اس حوالے سے سوچنا چاہیے کہ کوئی مشکل آتی ہے، کوئی آفت آتی ہے، تو جن لوگوں نے آپ کی سوسائٹی میں پلاٹ یا گھر لیے ہیں، جن لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہے، جن کے پیسوں سے آپ کا کاروبار چلا ہے، ان لوگوں کا ساتھ دیں، ان کی مشکل کا ازالہ کریں اور ان کا سہارا بنیں۔ یہ آپ کے لوگ ہیں، آپ ان کے ساتھ ہیں، یہ آپ کی سوسائٹی میں رہتے ہیں، اور صرف علیم خان نہیں، تمام ہاؤسنگ سوسائٹی، تمام بستیاں، تمام لوگ، پورا پنجاب اور پورا پاکستان، حکومت پاکستان کو چاہیے کہ بحالی سکیم کریں۔ یہ ایک بڑی قیامت آئی ہے، یہ دریا کا پانی جو آیا ہے اس نے طوفان مچا دیا ہے، اس کے متاثرین کا خیال کریں۔ یہ سیاسی بیان بازی کا وقت نہیں ہے، یہ کام کا وقت ہے۔
اور جو بھی کام کرے گا وہ کسی بھی سیاسی جماعت سے اس کا تعلق ہے، کسی بھی مذہبی جماعت سے اس کا تعلق ہے، ملی مسلم لیگ نظر آ رہی ہے، الخدمت نظر آ رہی ہے، کچھ اور لوگ نظر آ رہے ہیں جو مدد کر رہے ہیں اپنے لوگوں کی۔ ریاست کو چاہیے کہ اپنا بھرپور کردار ادا کرے۔ بہت شکریہ۔